لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على الرسول النبي الأمي الذي أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الغر الميامين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال سيد الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وآله: حسين مني وأنا من حسين، أحب الله من أحب حسينا. حسين مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. اللہ اسے محبت کرے جو میرے حسین سے محبت کرے. حسین اور پیغمبر اسلام میں وہ اتحاد ہے جس کا سلسلہ عالم انوار سے شروع ہوا، پر کوئی لمحہ ایسا نہیں آیا یا حسین کو پیغمبر اسلام سے جدا کیا جا سکے. یہاں تک کہ سرکار دو عالم نے اپنی امت کو حسین کا رشتہ سمجھانے کے لیے اور اہل بیت سے اپنے تعلق کے اظہار کے لیے یہ اعلان فرما دیا: ان سے صلح مجھ سے صلح ہے، ان سے جنگ مجھ سے جنگ ہے، ان کا خون میرا خون ہے، ان کا گوشت پوست میرا گوشت اور پوست. کاش یہ بات امت نے سمجھ لی ہوتی تو یہ اندازہ ہوتا کہ کربلا میں خون حسین نہیں بانٹا جا رہا تھا، خون پیغمبر اسلام بہایا جا رہا تھا. وہ گلا جس کو پیغمبر بوسے دیا کرتے تھے، وہ فرزند جس کو پیغمبر کاندھے پر بٹھایا کرتے تھے، وہ بچہ جو پشت پر آ جائے تو پیغمبر سجدے کو خون دیا کرتے تھے، اور وہ حسین جس کا لباس پروردگار جنت سے پھینکا. عاشور کا دن آیا تو بچپنے سے لباس جنت پہننے والا گئے خیمہ پر آواز دیتا ہے: زینب کوئی پرانا لباس لکھو. اس لیے کہ مجھے معلوم ہے کہ میرے بعد یہ ظالم کے لباس ہی میرے بدن پر ہے.
اصحاب انصار سے آنے والے سب کا تذکرہ کسی نہ کسی مقدار میں آپ کے سامنے کیا جا چکا ہے. یہ مجلس جسے مجلس مقتل کہا جاتا ہے ہر سال میں اس میں روز عاشور کا ایک مختصر خاکہ آپ کے سامنے گزارش کرتا ہوں اور آج پھر اسی سلسلے کو آپ کے سامنے پیش کرنا ہے تاکہ میرے عزیز بچے اور نوجوان میری بہنیں میری بیٹیاں میری جانے کو بہن میں یہ اسلامی نقطۂ نگاہ سے دن کا آغاز نور فجر سے ہوتا ہے. حسین نے اپنے دن کا آغاز کیسے کیا؟ جیسے فجر کا ہنگام آیا آواز بھی بے تاری اکبر اذان ہو. آپ کو معلوم ہے کہ امام حسین جو مدینے سے نکلے تو امام حسین کا ایک مستقل مؤذن تھا حجاج ابن مسعود. جب وقت اذان آتا تھا تو حجاج اذان کہتے تھے, مولا نماز پڑھاتے تھے, چاہنے والے مولا کے پیچھے نماز ادا کرتے تھے. لیکن جب عاشور کی صبح آئی فرمایا حجاج آج تم نہیں, آج میرا کلیت جواب. یہ جہاد حسین کا آغاز ہے. علی اکبر نے اذان دی, پیدانیوں کے ساتھ علی اکبر کی آواز پڑھے, اللہ اس آواز کو سلامت رکھے. اسے معلوم تھا کہ اس کے بعد جب یہ آواز دوبارہ سننے میں نہ آئے گی, اب علی اکبر کی اذان کی آواز نہ آئے گی, اب مقتل سے آواز آئے گی پاپا آخری سلام دے دو. اذان تمام ہوئی, امام حسین نے چاہنے والوں کو حکم دیا صفیں بنائی جائیں, تمہارا امام نماز پڑھانا چاہتا ہے نمک اللہ. نہ کوئی قطرے آپ کے چاہنے والے وضو کر سکتے. تین دن سے قیام حسین نے کہتے آپ چھوٹے چھوٹے بچے اناثر کی آوازیں بند کر رہے ہیں. جانے والوں نے خاک کے در میں کربلا پر تیمم کیا, سفے مان کے کھڑے ہو گئے. فرزند رسول نے نماز ادا کی اور یہ آخری نماز تھی جس کو حسین کم از کم اطمینان سے ادا کر سکے. نماز تمام کرنے کے بعد فرزند رسول پشت ناکہ پر سوار ہوئے اور بلند ہونے کے بعد فوج دشمن کے سامنے آواز دی, ظالموں اگر اب تک نہیں پہچانا تو اب پہچان لو. ان سے رونی منانا مجھے پہچانو, میں کون ہوں؟ انا ابن بنت نبی ہوں, میں تمہارے پیغمبر کی بیٹی کا بیٹا ہوں. جعفر سیاد میرے ہی جگہ کا نام ہے, حمزہ میرے ہی باپ کی جگہ ہے, احمد مختار میرے نانا, حیدر کلام میرے بابا, فاطمہ زہرا میری ماں کا نام ہے. اور یہ کہتے کہتے قدم دکھ رہا تھا اگر نہ یاد رہ گیا ہو تو ابھی کچھ لوگ موجود ہیں. جنہوں نے خود پیغمبر کی زبان سے یہ سنا ہے کہ نبی نے میرے اور میرے بھیا کے بارے میں کہا خاضان سید آصف آبیہ لیتے تھا, یہ جوان آنے جنت کے سردار ہیں, اپنی آصفت خراب نہ کرو. سردار جوان آنے جنت کو مارنے کے بعد کوئی جنت کا آمدار نہیں ہو سکتا, مگر کسی طرف سے کوئی آبادی نہیں. خود جب تمام ہوئی امام حسین کا خود پہ اول تمام ہوا, مگر خود پہ کی آواز سیدانیوں نے خیموں میں سنی تو کوئی برپا ہو گیا. ساری زہرا نے کہا ذرا ماجارے کو بلاؤ. مولا خیمے میں آئے, بہن نے کہا بھیا آپ تو ایسی تقریر کر رہے ہیں جیسے معلوم ہوتا دنیا سے کھانے کے لیے. ہاں بہن, میں نے تو تمہیں رات ہی بتا دیا تھا یہ زندگی کی آخری حالت ہے.
پھر پلٹ کے آئے میدان میں آنے کے بعد فرزند رسول نے پھر تقریر فرمائی. اب تقریر کا لہجہ بدلا ہوا ہے. حسین ہمارے یاد ہیں, اصحاب دین خدا سے دفاع کرنے کے لیے تیار ہیں, اس کے فرض پر بیٹھے ہوئے ہیں اور آواز دی کہ میں جس صورت حال سے گزر رہا ہوں اسے بھی پہچان لو, امداد چاہیے مدد چاہیے. قدر قضا بین السطحین, یہ نا تحقیق تھا نا تحقیق بچہ, یہ حاصل وقت کے لحاظ اس نے مجھے دوڑے بلا کے کھڑا کر دیا ہے. بین السلم کے وقت اللہ, یا تو میں تلوار سے ایسی مجھے علت برداشت کروں, دشمنوں کو تیار ہو جاؤ, ان ڈبوں میں فاطمہ کا خون ہے, ان ڈبوں میں حیدر کردار کا خون ہے, حیدر کردار کا بیٹا علت برداشت نہیں کر سکتا. جیسے حسین نے دوسرا خطبہ پڑھا, فوج اچھی میں ایک طرح پر کوہرا پر پہنچنے لگا, اور ان کے ساتھ یہ منظر دیکھا کہ حسین کے خطبے کا پہلا اثر یہ ہوا کہ ان کے ساتھ کے لشکر کا ایک سردار سامنے آ کے کھڑا ہو گیا. کئی اپنا ساتھ اب تو قاتل ہوا کر رہے, کیا واقع حسین کے جب ابن سعد کا پوچھنے کے لیے آیا, ایسی جب وہ سر کچے کیسے دکھائی دیں گے, آج کچے گرتے ہوئے نظر آئیں گے, قیامت کی جب ہونے والی ہے. میں یہ سننا تھا ایک سر سے ابن سعد کو غصہ آ گیا, کس چیز کی پریشانی کی ہے؟ حسین کا سر کٹنے والا ہے, حسین کا گھر لگنے والا ہے, یہ تو آئے سر کو کھینچ رہا ہے, کیا تیرے دل میں حسین کی مجھے ہمدردی پائی جاتی ہے؟ کیا ابن سعد ہمدردی کا سوال نہیں ہے؟ احسان مجھے تو پاس ہوا دیتی سنا دیجیے بہت بڑے احسان مجھے بے خیال کیوں گے؟ یہ کیا کہہ رہا ہے؟ تجھ پر حسین کا احسان کہا تھا تجھے نہیں معلوم ہے؟ جب میرا حسین کا سامنا ہوا میرا لیکچر کیا تھا, حسین نے اپنے بچوں کی پرواہ نہیں کی, میرے لیکچر کے دیواریوں کا پانی پلایا, ہتھیے کے جانوروں کا گھیرا, اور میں رات سے دیکھ رہا ہوں تو حسین کے بچے اور غالب کو ہم کرنے کی بات کر رہا ہے, حسین میرا محسن ہے, میرا محسن, میں اپنے محسن پر تلوار اٹھاؤں یہ مجھے نہیں ہو سکتا. یہ کہہ دے میرے ساتھ کے ساتھ لے جانا, اور آنے کے بعد تھوڑے بتا ہوا کرتا ہوں جاؤ, میں جا رہا ہوں حسین کو بلا کے چلتے. حجا سامنے سے اب مجھے یقین کی غلامی نہیں کرنا ہے, میں حسین کی غلامی کے لیے جا رہا ہوں. کسی نے پکار دے گا اور اتنا شوق پیدا ہو گیا جان دینے کا تو کام کر رہے ہوں, اتنی ہمت پیدا ہو گئی ہے مرنے کی تو ناراض ہو رہے ہو, کیا اس لیے کہ میں اپنے کو جنگل کو جہنم سے ڈر جان دیکھ رہا ہوں اور سوچتا ہوں میں نے حسین کا راستہ روکا تھا, پتا نہیں مجھے معاف کرے گی. جہنم ادا ہے جنت ادا ہے, جن ہماری کے جنت کا معاف نہ دیا تو کیا ہوگا؟ ادھر فوج دشمن میں یہ باتیں ہو رہی ہے, ادھر حسین نے اپنے جانے والوں کا واقعی, ارے پلو پلو میرا مہمان ہے. اصحاب آگے بڑھے, اور نے جیسے ہی اصحاب کو آتے دیکھا تو خیر تو آئے تم مولا نے تیرے سرپال کے لیے دوڑ کے آیا, گولے سے اترا, سر مولا کے قدموں پر رکھا, آقا یہ بتائیے توبہ قبول ہوگی؟ خطا معاف ہوگی؟ تاہور تیری خطا تو میں نے معاف کیا, میرے پروردگار نے معاف کیا, اب تو سر اٹھا لے. کیا میں نے راستہ روکا سب سے پہلے, مرنا کیا تھا سب سے پہلے, کیا یہ نہ ہو سکے؟
اے ہور فرزند فاطمہ کی محنت گوارا نہیں کرتی مہمان کو مرنے کے لیے بھیج کھڑے ہو, تھوڑی دیر صبر کرو, ہور تو روکا. مگر جیسے ابن سعد نے دیکھا تو حسین کی خود سے حسین کی تقریر سے بہت سے لوگ پوچھنے لگے, ہور گیا, ہور کا جواب دیکھا گیا. جیسے یہ منظر دیکھا, یہ کا پکے اندرا نہیں لے گیا, پودوں سے آگے بڑھا, تیر کسے کمان میں دوڑا, کا جواب ہے نا سب سے پہلا تیر خیال حسین کی طرف میں نے دیکھا. ایک ابن سعد کا تیر چلانا تھا کہ 4000 تیر اندازوں نے تیروں کی بوچھار شروع کر دی. حسین نے ملک چاہنے والوں کو دیکھا, کیا چاہنے والوں جن کا آواز ہو چکا, اٹھو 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 مقابلہ کرو. اسد حسین خیموں سے باہر آ کے سامنے کھڑے ہو گئے, مگر ان کے ہاتھوں میں تلوار ادھر سے تیروں کی بہت ڈر. یہ تو ناممکن تھا, چاہنے والوں نے مقابلہ کیا, مگر مقتل کربلا کہتا ہے کہ تیروں کی بوچھار کا اثر یہ ہوا, ایک ایک تیر کھاتا جا رہا ہے, خاص بلی کر جا رہا. تھوڑی دیر گزری جب ظالموں نے حملے روکے اور حسین نے جھک کے کھانے کربلا کو دیکھا تو بہتر میں 50 چاہنے والے کا بات سن رہے ہیں آپ. میں 72 دیا آپ ان سے کہا بات. پہلے حملے میں صبح کے انجام امام حسین کے 50 جانے والے راج خدا کو برباد ہو گئے. اب مولا کے پاس چھوٹی سی دکان ہے اور داری برابر ادھر سے تانے دے رہے حسین, کوئی ہو تو بھیجو, کوئی رہ گیا ہو تو بھیجو. اتنے بنائے جانے والے کام آ چکے. پردند رسول نے دیکھا, میں منا, میں سر کل اتنا بڑا رکھا 30,000 کا اور میں سونے کے افراد ہے, ایسا کرو 2-2, 3-3 چل کے پڑھو, کوئی مہمانے کو سنبھالے, کوئی میسر کو سنبھالے, کوئی کل ملیکشن کو رہے. جنگ شروع ہوئی, مگر ظاہر سونے کے افراد ہیں, یہ جنگ کرتا رہا, یہ سونے سے گرا, وہ بھی کہتا ہے کہ موت آئیے, ادھر وہ گرا, وہ بھی کہتا ہے موت آئیے. امام حسین کبھی دور کے مہمانے پر جاتے, کبھی پیسے پر جاتے, کبھی ان کا جنازہ اٹھایا, کبھی ان کا جنازہ اٹھایا. یوں ہی ایک دن جاری ہے, یہاں تک کے آخر میں جناب مسلم نے سجا مولا کی خدمت میں آئے, آقا مجھ کو جانے دیجیے. پر میں آج تو سبھی کی قربانی کر دی, جاؤ سب میرا ساتھ چھوڑے جا رہے, جاؤ تم بھی جاؤ. مسلم آئے میدان میں جہاز کرتے رہے, گاڑی سجاو دیتے دیتے جب گھوڑے سے گرنے لگے تو گرا آپ اسے کہے, مگر ابھی حبیب ہے. جب مسلم کے گھرانے چلے تو حبیب کو ساتھ لے کے چلے, آئے آ کے بیٹھ گئے, سر اٹھا کے دانوں پر رکھا. مسلم نے آنکھیں کھول دی. حبیب نے کہا مسلم تمہیں تو معلوم ہے آج کو رہنے والا نہیں ہے, لیکن باہر ابھی میں چنتا ہوں, اگر میں وسیعت کرنا چاہتا ہوں تو بتا دو, وعدہ کرتا ہوں کتنی دیر زندہ رہوں گا, تمہاری وسیعت پر عمل کروں گا. خیمے میں چھوٹا بچہ بھی ہے, خیمے میں سوچا بھی ہے. مگر مسلم نے آ کے کھول کے حسین کو دیکھا, کہا بھی اسی کا بہار ہے. بس ایک ہی وسیعت ہے کہ اس مظلوم کا خیال رکھنا. مسلم نے سب سو دیا, حسین نے لاکھے پہنچایا, لاکھے ختم جہاں میں رکھا. ابھی چاہتے تھے کہ جنگ کے سلسلے کو کیسے آگے بڑھائے, کہ پتہ چلے گا خیمے کا پردہ اٹھا اور ایک بچہ چلا. حبیب لوگوں کو یہ دورے کہاں جا رہا ہے,
کبھی ہم نے پاس بچے کو روکا بیٹا تم کون ہو کہاں جا رہے ہو کیا میں مسلم کا لاکھ ہوں کہاں جا رہے ہو مولا کے قدموں پر سب قربان کرنے جا رہا ہوں حبیب لے کے آئے آقا نے کہے جیسے لگا دیا بیٹا شاید تجھے نہیں معلوم ہے کہ میں تیرے باپ کا لاٹا اٹھا دیا دوں اے میرے لال تیری ماں کے لیے تیرے باپ کا غم بہت کافی ہے فرق کیا جیسے کہا کہ پردہ اٹھا کے خیمے کے اندر بچے کو دے دے کہ پتا پتے پردہ کیا بات ہے مولا یہ بات کیا ہے حد رقم بڑے ملا خدا کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے مگر حال محمد اور ان غم میں رکھنے کی کوئی تاکہ ہم اپنے حقیر آنسوؤں سے فاطمہ زہرا کا خاک کر سکیں مسلم نام سجا رائے خدا سے قربان ہوئے جنڈا کا آگے بننا چاہتی ہے مگر اس مرتبہ ابو اسامہ سامنے آگے کھڑے ہوئے سمجھو جا وقت نماز آ گیا مرنا بڑا حق ہے تھوڑی دیر میں سب مر جائیں گے لیکن آقا یہ ایک نماز تو آپ کے ساتھ ادا ہو جائے یہ آخری نماز آپ کے ساتھ ادا ہو جائے فرمایا حبیب جاؤ دشمنوں سے کہو وقت نماز آ گیا ہے نبی کا نواز کا نماز ادا کرنا چاہتا ہے یہ تمہیں جو روک دو حسین دو رکعت نماز پڑھ دی میں ایک لفظ کہا ہے آپ متوجہ رہیں گے امام حسین دو محرم کو سمجھے کر بڑا پڑا ہے مدینے کا مسافر مکے کا مسافر دو محرم کو کر بڑا میں مارے ہوئے اور حسین کو پیغمبر اسلام کی خبروں سے اور ان کے امامت سے یہ معلوم ہے کہ دس محرم کو یہ سارا گھر اجڑ جائے گا حسین کا دس دن قیام کا ارادہ نہیں ہے سمجھ گیا بعد بار رسیل نے لکھ دیا کہ حسین نے سہر کی نماز ہونے تک پڑی یہ نماز خوف کی کیسا خوف اس کا چھ مہینے کا بچہ تیر کھا کے مسکرا کا ہو جو یہ نماز خوف نہیں ہے یہ نماز خاص رہے اس لیے مسافر جب دس دن قیام کا ارادہ کرتا ہے تو نماز پوری ہوگی حسین کو تو دنیا میں آج بھی دیکھنا ہے ظالموں کے لیے ایک جنگ کو روک لو تو حسین دو رکعت دوہر کی نماز ادا کرتے ہیں ادھر سے جواب ملا شاید حسین کو پڑھنا چاہے پڑھ لیں مگر یہ عید کی بہن سے انکار کرنے کے بعد کوئی نماز قبول ہونے والی نہیں ہے بھائی سننا تھا کہ حبیب کو جلانا گیا آگے بڑھے جب نرزانیا نرزانیا کے بچے میری نماز قبول ہوگی پیغمبر کے دار کی نماز قبول نہیں ہوگی جیسے ہم نے کیا وہ تو اہم آواز حبیب کہہ رہا میں نماز پڑھنا چاہتا ہوں ابھی حملہ نہ کرو ظالموں کو جنگ کا بہانہ مل جائے گا پلٹ آؤں پلٹ آؤ میں نماز پڑھنا چاہتا ہوں ابھی مانو کہ نماز کا اہتمام کیا نماز کا اہتمام کیا مگر کیا اہتمام میں نے صبح کیا تھا کیسا انتظام کس بات کے انتظام کوئی اردو کا پانی لگایا جائے گا تو مجھے کیا دکھایا جائے گا کوئی بڑی جماعت قائم ہونے والی سب تو کام آ چکے ہیں سونے کا بڑا باقی رہ گئے انہیں جو حسین نے تو اس کمرے بانٹ دیا ایک بڑی جماعت پیچھے کھڑی ہو گئی اور دو چاہنے والوں کو آگے کھڑا کر دیا سعید اور زہیر اپنے چاہنے والوں کو حسین ہی پہچان دے کوئی نہیں سعید اور زہیر تم آگے کھڑے ہو جاؤ نماز شروع ہوئی حسین کو معلوم تھا یہ ظاہر ہم لے کر روکیں گے کی پہنچا جاتی رہے گی
نماز شروع ہو گئی، ادھر سے تیروں کی بوسا شروع ہو گئی، جو تیر آیا کبھی سعید نے پڑھ کے روکا، کبھی زہیر نے پڑھ کے روکا، تیروں سے سینہ تلی ہوا جا رہا ہے، مگر دبے ہوئے ہیں کہ مولا کی نماز ہو جائے. سن رہے جملہ رونے والوں، جیسے حسین کی نماز تمام ہوئی سعید خاک پہ گرے، اتنے زخمی ہو گئے تھے، اتنا خون بہ گیا تھا، جب کھڑے نہیں ہو سکتے خاک پہ گرے. حسین نے سر اٹھا کے دانوں پر رکھا. سنو لو، سر اٹھا کے جانے والے کا دانوں پر رکھا. ایک پتا چاہنے والے نے جب مولا کی عزت افزائی دیکھی تو آگے بولتی کہا میں تو دنیا میں جا رہا ہوں، جلدی سے ایک بات بتا دیے کیا بنا کی خاص مریادہ کر بھائی تو لمبا بھول اللہ. مولا کیا میں نے وفاداری کا ثبوت دیا ہے؟ سر کو دھیرے سے لگوا دیا. اے سعید، تم سب وفادار نہ ہوں گے تو دنیا میں سو وفادار ہوگا. مجھے یہ چاہنے والا بھی کام آ گیا. اس کے بعد سلسلہ کا دوسرا سلسلہ شروع ہوا. کتنے ہوٹل کے باقی صاحب کام آئے اسی مرحلے پر، اور میدان میں گئے اسی مرحلے پر، ابھی میدان میں آئے اسی منزل میں، دعائیں قربان ہوئے اسی منزل میں، دوسرے کامنے والے گئے اسی منزل میں، آج کام آئے اسی جگہ پر، شودم نے قربانی کی. جتنے حسین کے اصحاب تھے دھیرے دھیرے سب لبوں میں سب آئے خدا میں کام آ گئے، سب کام آ گئے. لیکن موقع بڑے گزرا. آپ کو سنانا چاہتا ہوں تاکہ ساتھ ہو سکے تو پہچانے. یہ جتنے افراد باقی رہ گئے ہیں اور ایک ایک کر کے جلدی جلدی مقصد پہ جا رہے ہیں اور جانے قربان کر رہے ہیں، ان میں ایک مجاہد جس کا نام صاحب نے سبھی بیٹھا گئی، اپنے دور میں اشجع العرب کہے جاتے تھے. ان کے پاس حاضر کوئی تھا نہیں. جب آپ اس نے میدان میں قدم رکھا تو ابھی تک ان کے ساتھ بار بار جو پایا کہا حملہ کرو حملہ کرو حملہ کرو. جیسے آج اس سے میدان میں قدم رکھا اتنے ساتھ دکان کا خبردار کو جا کے نہ بڑھے، خبردار کو جا کے نہ بڑھے. آج اس سے لڑنے کے لائے میرے لشکر میں کوئی نہیں ہے. اگر کوئی تلوار لے کے آگے تھا ابھی سر قدم ہو جائے گا. آج اس کی تلوار کے پچھلے والا کوئی نہیں ہے. آج اس پشتے پر بیٹھے ہوئے ہیں. اتنے ساتھ اپنی بزدلی کا اعلان کر رہا ہے. کیا ظاہر ہو، کیا میری تلوار کے گھر سے نہیں آنا چاہتے ہو؟ لو یہ تلوار توڑ کے کیا میرا کار کو جان دینے کا تلوا ہے، تلوار کو دے دیا. کہا صاحب تمہارا خیال کہ یہ نیزا میرے پاس دے نہیں آنا چاہتا ہوں، یہ لے جاؤ نیزا نہیں چاہیے، آؤ مجھ سے لو، آؤ مجھ سے مقابلہ کرو. تلوار ادھر دے گی نیزا ادھر دے گا، دو سے کمال مار کے دے گی. اب آپ ادھر دے رہے صرف پکار کے صاحب میدان میں تلوار میں دے گیا، کیا دیوانے ہو گئے ہو؟ کیا دیوانے ہو گئے ہو؟ تو میدان میں یوں بھی آیا کرتا ہے پتا پوچھتے بڑے تو جھوٹ کی آواز ہی. ہاں ہاں خود بولو میں سچ کہتے ہو سچ کہتے ہو، مجھے ہوتا ہے کہ بہت پتہ کی وعدہ بتا دیا. اتنے سال میں آواز دی کچھ نہیں، ہر طرف سے پتھر مارنا شروع کرو. جب ہزاروں کا لشکر اور چاروں طرف سے دور سے کہیں سے پتھر کہیں سے تیر، یہ چاہنے والا کتنی دیر تک درد برداشت کر رہا ہوں؟ بولے کہ گر جا رہا مولا. غلام رخ تو بول رہا ہے حسین آئے اصلاح کے مجھے اٹھایا، یہاں تک کہ سارے چاہنے والے رائے حق میں قربان ہو گئے. اب اصحاب میں کوئی نہیں، انصار میں کوئی نہیں، جانکاروں میں کوئی نہیں. اب بنی ہاشم کی باری آئی، خاندان والے
گوشت کے پالے اب ان کی باری آئی. اس مقام پر دو طرح سے مقاتل میں ذکر ملتا ہے. بہرحال اب جو بنی ہاشم کی قربانی کا وقت آیا جب مطلب ہوتے ہیں ملک اپنے کریئر جاپان کو دیکھا بیٹا تم سبھی ہو پیغمبر ہو میرے لال تم سبھی ہے پیغمبر ہو تم پہلے بوجھوں کے سامنے جاؤ تاکہ پھر انہیں چاہے کہ اس مرتبہ پیغمبر یاد آ جائے. حسین نے اپنے کلیا جوان کو میدان میں بھیجا. واقعات سب سن چکے ہیں. میں تو خالی ایک خاطر ہو جاسوں کا گزارش کر رہا ہوں. اس کے بعد جب بنی ہاشم کی قربانی کا تسلسل شروع ہوا تو سب سے پہلے اولاد عقیل کام آئی. ایک دو نہیں اولاد عقیل میں نو افراد ہیں. کچھ جناب عقیل کے اپنے بیٹے ہیں کچھ مسلم کی جدید ہیں. اگر میرے بچوں کو نہیں معلوم ہے تو مانگ بولا جناب مسلم جب چلے تھے امام حسین کو مجھے بھیجا تھا تو مسلم کے چار بیٹے تھے دو کربلا میں کام آئے. دو وہ ہیں جن کی داستان کا لاز ہوتے رہتے. اولاد یقین میں نو چاہنے والے نہ حسین کے دل کے ٹکڑے راہ خدا میں قربان ہو گئے. جو اولاد عقیل کام آ گئی کیا بڑے تیار کی باری آئی سانیہ کا رانے کا بھیا اب میرے بوٹ کے بالوں کو جانے دیے. حسین نے اجازت دی اور محمد میدان میں آئے وہ بھی قربان ہو گئے. جو اولاد کیا بڑے تیاری کا ماری اب اس کے بعد اولاد علی کی باری آئی. اولاد علی میں سب سے بڑے امام حسن زیادہ اولاد امام حسن کام آئے گی. ادھر قاسم چلے بس ایک ایک جملہ شہید کے بارے میں قاسم میدان میں آئے شہادت کا ذکر آپ نے سنا. بڑے ذکر مقصد میں جب حسین دور کے لاکے قاسم کے پاس آئے اور قاسم کو اٹھا کے لے کے چلے تو اس انداز سے لے کے چلے کہ سینا سینے سے لگا ہوا ہے اور پاؤں زمین بخت کے دے رہا ہے. بعض ہمارے اس واقعے کی تفصیل اور توجیہ بھی ہے کہ کہا 13 سال کا بچہ کہا 57 سال کا حسین. اگر حسین اپنے سینے سے قاسم کے سینے کو لگا دے تو قاسم کے لاس کو حسین کی بہت ہونا چاہیے. یہ پیر زمین پر ایسے کھینچے جا رہے ہیں تو بعض و زمانے کا شاید راز یہ ہو کہ بچے کا چھوٹا ہوتا ہے جب تک ہڈیا سلامت رہتی ہے. لیکن اگر داسا دونوں کی کتابوں سے بامال ہو جائے یہ اولاد حسن بھی قربان ہو گئی. اس کے بعد مولا کائنات کی اولاد میں اب جناب عباس اور ان کے برادران ان کے بھائیوں کی باری آئی. ایک ایک کو عباس نے خود اپنے سامنے میدان جنگ میں بھیجا. عبداللہ میدان میں گئے, جعفر میدان میں گئے, عثمان میدان میں گئے. جب یہ سب قربان ہو گئے تو عباس علم خود آپ علمدار خود سامنے آ کے کھڑے ہو گئے. مولا اب تو کوئی نہیں رہ گیا, اب تو کوئی باقی نہیں رہ گیا, اب تو مجھے جانے دیجیے, اب تو اجازت دے دیجیے. کیا بھیا کیسے جانے دو, تم تو سردار ہو. سردار مارا جاتا ہے تو لشکر کی ساگ اکھڑ جاتی ہے. اب واقعے کا مولا وہ لشکر کہاں ہے. برماشا کے جانا چاہتے ہو تو جاؤ, بچوں کے لیے پانی کے انتظام کرو. میدان میں آئے فوجوں کو ہٹایا. یہ الفاظ پر آپ غور کرتے چلے, میں آخری منزل کا بیان تجھے جانا چاہتا ہوں. فوجوں کو ہٹایا, ایک انسان 4000 کا پہرا اور 4000 کی تیر انداز
ادھر سے تینوں کی موت آ اور عباس اکیلے آگے پہنچے جا رہے ہیں, پودوں کو ہٹا کے دریا تک پہنچے, مسجدوں کو بھرا لے کے چلے, دہنا سانا خراب ہوا کوئی پرواہ نہیں, بھائی ہاتھ چل گیا کوئی پرواہ نہیں, مگر جب مچھلی سکینہ پر تیر ظلم لگا مچھلا پانی با عباس سے بولے پر ہم بول دیا, اب خیمے میں جا کے کیا کروں گا, اب آ گیا آئیے غلام کی خبر لیجیے, حسین آئے آئی کے پاس آ کے بیٹھے, بھائی ابھی تو سانسیں باقی ہیں کچھ کہنا تو نہیں ہے, سر مولا ایک دوسرے کو لے جا کے تو خیمے میں لے جائیے, عباس بیٹا کہہ دیا کیا مولا میرے لا کے تو خیمے میں لے جائیے گا, مجھے سکینہ سے سر معافی میں نے پانی کا فائدہ, حسین نے لا کے رمضان کو ترائی میں چھوڑا پلٹ کے آئے, اب جو نئے خیمہ پر آئے اور اس مرتبہ خیمے کا پردہ اٹھا تو بچی نے دیکھا بابا آئے چچا نہیں آئے, کیا بابا اللہ کا علم دیا امی عباس آپ کو میرے چچا کی کچھ خبر ہے, کبھی دیا تو پوچھا سب بابا چچانے پر ہی دیر لگا بڑی دیر لگا دی, کیا سکینا کیا تم چچا کے انتظار کر رہی ہو, کیا بابا کیسے انتظار نہ کرتی کروا دیں گا, چچا نے مجھ سے پانی کا وعدہ کیا ہے اور میرا چچا بے وفا نہیں ہے, خدے سے بچی کو میرے گھر سے لگا دیا, اے سکینا اب چچا کا انتظار نہ کرنا, دیکھی میرا چچا وہ آپ کے کنارے سارے کنارے ہو گیا, مختصر تسلسل خلاصہ میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا اور اب بیان آخری مرحلے پر آ گیا, بس پانچ تصویریں جب چل رہا ہے خدا کے کام آ گئے تو ہوتا ہے ایک بلندی پر آ کے آواز حل ملنا سلیم صبح, ہے کوئی جو میری مدد کے لیے آئے, ہے تو یہ میری مدد کے لیے آئے, کون سا جو مدد کے لیے آتا سب تو میرے جگائے سو رہے ہیں, ایک مددگار باقی رہ گیا تھا اس نے اپنے کو دھونے کے گرا دیا, خیمے میں کون آم مولا تیرے خیمہ پر آئے مالوانی اسکر نے اپنے کو جھولے سے گرا دیا ہے, بچے کو لیا لے کے دشمنوں کے سامنے آئے حجت تمام کی مگر ظالموں پر کوئی اثر نہیں, فرمایا بیٹا یہ میری زبان کو نہیں سمجھتے, اب تم یہ بتاؤ کہ تم کتنے کلاسے ہو, علی اصغر نے سوکھی زبان کو شروع سے گرانا شروع کی, فوجوں میں کوحرام برپا ہوا, اتنے سال کا ہرملا ایک تکڑا عمل ہوتا ہے, ہرملا بھی آیا تیر تیرے کمان میں جوڑا, علی اصغر کے گلے کو نشانہ بنایا, تیرے ستم بچے کے گلے پر لگا, بچہ باپ کے ہاتھوں پر بیٹھ گیا, حسین اصغر کو لے کے میرے خیمہ پر آئے, ماں نے بچے کا آخری دیدار کیا, اس سے خیمہ پر آئے اور ذوالفقار سے قبر بٹھانا شروع کیا, میں نے ذکر مقتل میں دیکھا رہی ہے, یا یہ تصور ہے یا یہ زبان حال ہے, صرف خود قبر کھودنا شروع کی تو زبان حال سے ذوالفقار نے کم بولا, کیا میں آسمان پہ جی کے لیے خبر بنائی, اب وہ کہیں بچے بڑھیے بیٹھے کھا کے گھر پڑھ گئے گلے سے لگا کے کیا کریں کہ متاوا نہیں جاؤ سین ہو بچے کو کبھی میں رکھ دو فائنل ہو مرغے اندر جنڈا کوئی ماں جنڈا سے آ گئی ہے, حسین نے علی اکبر کی لال پوچھے کو جلوا کیا اور کس چار سے اٹھے ننگی کی قبر کھو کے اکبر کو ڈال کے کبھی اس گلے میں کیسے ہوتے لاش اکبر سے اٹھے
جیسے حسین قبر اصغر سے اٹھے، عجب قسمت کا عالم ہے، عجب قسمت کا عالم ہے۔ فرض کہتا ہے کہ پیچھے والے جبریا کا، دل یہ کہتا ہے نہ اٹھیے غربت قبر دیسی جو اٹھے، اب حسین کے دن میں کوئی کام نہیں رہ گیا۔ ذرا خیمہ پر آئے، آوازی زینب، ام کلثوم، سکینہ، رقیہ، ماں کی کنی زندہ، میرا آخری سلام۔ جیسے حسین نے آخری سلام کا نام لیا، ایک مطلب شہزادی آگے بڑھ کا ماں جائے، ذرا خیمہ پر کیوں کھڑے ہو گئے؟ حسین پردہ اٹھا کے خیمے میں آئے، زینب نے جب سوال کیا، بھیا استسلم تو نہیں موت، کیا آپ بھی مرنے کے لیے تیار ہو گئے؟ کیا آپ بھی مرنے کے لیے تیار ہو گئے؟ فرمایا بہن کیسے لاؤں استسلم دل موت منزا موئین لو بولا آخر، یہ کہنا وہ کیسے مرنے کے لیے نہ جائے جس کا کوئی مددگار نہ رہ جائے؟ میں یہ آخری مر رہا ہے ابھی تو جس کا کوئی مددگار نہ رہ جائے۔ جیسے ہوتا ہے نہیں جت رہا تھا، یہ پتا زینب نے کہا، بھیا جب تک زینب زندہ ہے یہ نہ کہیے گا، یہ نہ کہیے گا کوئی مددگار نہیں ہے، ابھی تو بہن زندہ ہے، بادشاہ مجھے بھی بات کے پاس لے چلو، بس اس پاس میں کچھ بول دیا بیمار بیٹے کے پاس لے چلو۔ تانیہ زہرا دیکھنا نہیں، بیمار بچیے کے پاس دکھایا، شانہ ہلایا، ابھی بیمار چوکو بیٹا آنکھیں کھولو دیکھو باپ آیا ہے، کھلا جاتا میرے پاس بات نہیں، میں کہتا ہوں بندے کی تصویر تصویر دوں جو مقصد میں پایا جاتا ہے، بیٹا باپ کو سب آنکھیں کے لیے آیا ہے، بیمار آنکھیں کھولی تو وہ بھی اب بن گیا بابا کا۔ بابا کہاں ہے؟ حسین نے بیٹا کو کہنے کے لگا کیا، کہاں ہاں یہ آپ کے بیمار نہ پہچان ہوگی۔ مورخین کربلا نے، مورخین کربلا نے جو امام حسین کے مسائل کا تذکرہ کیا اور آزاد و شمار جمع کیے، تو جب آپ سنتے ہیں تو 1951 کا منہ گئے کہ ایک بدن پر سن لو جملہ، جب کبھی یاد کرو ضرور، ایک حسین کے جسم پر 1951 زخم اور ایک سنا حسین کے سر پر 21 زخم۔ جب بیٹا باپ کو دے جائے، بابا اکیلے آئے، کبھی کا کوئی نہیں رہ گیا، سب برباد ہو چکے، کب بھی اما رم تو خبر یہ بیٹا کیا ہے آتا ہے، کب بابا اکیلے رہ گئے، میں کیا کس طرح لے چکا کب میرے لال، مگر تیرے جہاد کا میدان کربلا نہیں ہے، تیرے جہاد کا میدان کو بہت شام کے بعد میدان جو کے بھلے سر سب آسان جو کا بچوا بیٹے کو کس طرح پر سو رہا، چلے سب کو خدا حافظ کہا، جاؤ تم کو خدا کے حوالے دیا، بیوی ہو سیلانی ہو بچوں تم سب کو خدا کے حوالے کیا، اب تو کوئی نہیں بیمار ہے وہ کس طرح بیماری میں ہے، سب کو خدا کے حوالے کیا۔ یہ کہہ کے چلے، خیمے کا پردہ اٹھا کے باہر نکلنا چاہتے ہیں، ایک پتا شہزادی نے کہا فضا ذرا ماں جائے تو واپس بلا لو، ماں جائے تو واپس بلا لو، یہ آخری مرحلہ ہے، ماں جائے تو واپس بلاؤ۔ فضا آگے بڑھی، شہزادی کے اندر بہن نے یہاں فرمایا ہے، تو بہن پڑھا جائے زینب کی بات کو ٹال نہیں سکتی، بہت بڑا نام تو کہا گیا مگر پہنچ گیا تھا بہن، ابھی تو تم نے رخصت کر دیا تھا، اب دوبارہ کیوں بلایا؟ کیا بھیا بات کرنے لگے اور یہ بات ہو گیا کہ آپ مرنے کے لیے جا رہے ہیں، تو میں نے کہا آپ کو اپنا دیا ہے کہ اما کی وصیت پر عمل کیا جائے،
भैया आपको तो मालूम है मेरा बन पड़ा था, माँ की गोद में बैठी हुई थी, अम्मा ने एक बटवा घर बना कर भी दिया और कहे सैनब जब मेरा नाग हो सके आगे ले जाएगा तो फातिमा तो न रहेगी। हे सैनब जब वो गए लड़ा लड़ाने के लिए जाने लगे तो कई तरफ से होते ऐसे करने के मौके बस आखिरी जुमला। इसके बाद जो होता है मैदान में आए वो तो तस्करा इंशाल्लाह अगली मजलिस में गुजारिश करूंगा, तो ये आखिरी जुमला सुन ले और मजलिस तमाम हो रही है। ये भैया जरा पंजे कबा तो खोलो, हुसैन ने कबा कर दी बंद खोले जैन अपने पास की हुसैन के डरे से वो से नहीं अम्मा की उसके पास मत खोला। शहजादी सहरा की लियाकत नैया बदल जाते हैं। जब बहन ने भाई के गले के पोछे ले लिए तो हुसैन ने कहा मैडम अब जरा सालों से मैं बैठ रहा हूँ। मैडम ने सालों से हटाई हुसैन ने मैडम के पास बोले Thank you.